الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل صد احترام بزرگوں اور دوستوں اور عزیز طلباء، آج کی اس مجلس میں جو عنوان دیا گیا، جو اشتہار میں نے دیکھا، اسی پر جو عنوان لکھا تھا وہی کچھ آپ کے سامنے تلاوت کیا. اس دنیا میں جتنے بھی انسان رہتے ہیں، چاہے وہ مسلمان ہیں چاہے وہ غیر مسلم، چاہے وہ مذہب کو ماننے والے ہیں یا لا دین، چاہے وہ اللہ رب العزت کی ذات پر ایمان و یقین رکھنے والے اور اس کے وجود کو تسلیم کرنے والے ہیں یا اس کے وجود کے انکاری، سارے کے سارے ایک بات پر متفق نظر آتے ہیں، جس کا انکار ان میں سے کوئی نہیں کر سکتا، تو وہ حقیقت اور وہ بات جس پر سب متفق نظر آتے ہیں وہ موت ہے. اللہ رب العزت نے جس کو بھی زندگی عطا فرمائی ہے تو اس کے لیے موت کا ہونا بھی لازمی ہے، اسے مرنا بھی ضرور ہے. کیونکہ اللہ رب العزت نے جہاں قرآن حکیم میں موت اور زندگی کا فلسفہ بیان فرمایا اور ان دونوں چیزوں کو اکٹھا بیان فرمایا، تو موت کو پہلے بیان فرمایا اور زندگی کو بعد میں بیان فرمایا. خلق الموت والحیاء، پیدا کیا اللہ نے موت اور زندگی کو، حالانکہ زندگی تو پہلے ہے، موت بعد میں آتی ہے. پہلے زندگی کا ذکر ہوتا نہیں، بلکہ پہلے موت کا ذکر فرمایا. خلق الموت والحیات، اس نے پیدا کیا ہے موت کو اور پھر زندگی کو. تو بتا دیا کہ جس کو زندگی ملی ہے یا جو زندہ ہوا ہے، جو زمین پہ آیا ہے، وہ مرنے ہی کے لیے آیا ہے. وہ جس طرح ایک سیٹھ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کہا کہ سیٹھ صاحب، آپ کا فلاں غلام مرتے مرتے بچا ہے، سواری سے گرا تھا. تو اس نے کہا کہ وہ مرتے مرتے بچا ہے. تو سیٹھ نے کہا، یوں نہ کہو بلکہ یوں کہو کہ بچ بچ کے مرے گا، کب تک زندہ رہے گا؟ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار کوئی نہیں کر سکتا. نظام کائنات چل رہا ہے، کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے، محفل کا ہے ابھی رنگ وہی، ساقی کی نوازش جاری ہے، مہمان بدلتے رہتے ہیں. آج ہم ہیں، کل کچھ اور لوگ تھے یہاں پر، آج ہم یہاں بیٹھے ہیں، ایک وقت آئے گا ہم نہیں ہوں گے، اور لوگ ہوں گے یہاں پر. تو نظام چل رہا ہے اس کائنات کا، مہمان بدل رہے ہیں، آج کوئی ہے تو کل کوئی اور ہوگا. تو یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کا انکار آج تک کوئی نہیں کر سکا، اور نہ ہی اس کا انکار کیا جا سکتا ہے، اور نہ کل کو کوئی اس کا انکار کر سکتا ہے. بلکہ یہ نہیں کہ صرف انسانوں پر موت آتی ہے یا صرف انسانوں نے مرنا ہے، بلکہ جس کو بھی زندگی ملی ہے، جو چیز بھی زندہ کہلاتی ہے، اس پر موت طاری ہونی ہے. روایات میں آتا ہے کہ جب سارے انسان مر جائیں گے، کوئی نہیں بچے گا، جانور چرندے پرندے سب کی ہلاکت ہو جائے گی،
پروردگار عالم ملک الموت کو بلا کر پوچھیں گے، اسرائیل بتاؤ کون باقی بچا ہے؟ وہ عرض کرے گا، پروردگار عالم، سارے انسان ختم ہو چکے، فرشتے باقی نہیں رہے، جنات ختم ہو چکے ہیں، سب پر موت طاری ہو گئی، کوئی ذی روح باقی نظر نہیں آتا سوائے چند نفسوں کے، وہ کون باقی ہیں؟ تو وہ جواب دے گا کہ وہ فرشتے جنہوں نے عرش کو تھام رکھا ہے، اٹھا رکھا ہے، وہ باقی ہیں، جبرائیل باقی ہیں، میکائیل باقی ہیں۔ اور اسرائیل عرض کرے گا، اللہ ایک میں کھڑا ہوں، باقی سارے ختم ہو چکے۔ پروردگار عالم فرمائیں گے کہ جبرائیل و میکائیل کیوں ابھی تک بچے ہوئے ہیں، اور عرش کو اٹھانے والے فرشتے کیوں کھڑے ہیں؟ ہر چیز کا تھامنے والا قیوم تو میں خود ہوں۔ چنانچہ عرش کے اٹھانے والے فرشتوں پر بھی موت طاری کر دی جائے گی، جبریل امین اور میکائیل، ان پر بھی موت طاری ہو جائے گی۔ پروردگار عالم پوچھیں گے، بتاؤ اب کون باقی بچا؟ ملک الموت عرض کرے گا، پروردگار، کوئی نہیں بچا، آپ کی ذات ہے اور آپ نے تو ہمیشہ باقی رہنا ہے، اور ایک باقی زیرو چیزوں میں سے میں کھڑا ہوں۔ اللہ فرمائیں گے، تم کیوں کھڑے ہو؟ تم بھی مر جاؤ۔ ملک الموت کو بھی موت آ جائے گی، کوئی باقی نہیں بچے گا۔ فرمایا، اس موقع پر جب کوئی زیرو باقی نہیں بچے گا، پروردگار عالم کی طرف سے اعلان ہوگا، لمن الملک اليوم، اے زمین پر اکڑ کے چلنے والو، اپنی قوت، اپنی اقتدار، اپنی طاقت پر ناز کرنے والو، اپنی جوانیوں پہ فخر کرنے والو، بڑے بول بولنے والو، اپنے آپ کو سب کچھ کہنے والو، جو میں نے مال دیا تھا اسے اپنے ہاتھوں کی صفائی کہنے والو، آج بتاؤ تم تو فرعون و نمرود کے نقش قدم پہ چلتے رہے اور سمجھتے تھے کہ ہم لازوال ہیں، تم سمجھتے تھے ہمیں کوئی فلا نہیں، لمن الملک اليوم، بتاؤ آج حکومت کس کی ہے؟ آج حکمرانی کس کی ہے؟ آج طاقت و قوت کس کے پاس ہے؟ آج وزارت عظمیٰ کا قلمدان کس کے ہاتھ میں ہے؟ آج صدارت کی کرسی کس کے پاس ہے؟ تین مرتبہ اعلان ہوگا، گونجے گی صدا، لیکن جواب دینے والا کوئی نہیں ہوگا، سب کچھ مٹی میں مل چکا ہوگا۔ تو موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ اللہ رب العزت نے جس کو بھی زندگی عطا فرمائی تو ساتھ ہی موت کا پروانہ لے کر ہی پیدا ہوتا ہے۔ دنیا میں جب بھی آتا ہے کوئی تو وہ مرنے کے لیے آتا ہے، اس نے مرنا ہے، ہمیشہ رہنے کے لیے یہاں پہ کوئی نہیں آیا، نہ کوئی رہا نہ کوئی رہے گا۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، ان کو دیکھا جائے، اللہ رب العزت کے سب سے پیارے نبی ہوا کرتے ہیں، اللہ رب العزت کو اپنے بندوں سے تو پیار ہے، لیکن انبیاء علیہ السلام کا مقام تو کہیں بلند ہے، لیکن ان میں سے بھی باقی کوئی نہیں رہا۔ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ بیٹھی ہیں، ہزاروں سال کے بعد جب وہ زمین پر تشریف لائیں گے تو ان کو بھی یہ پیالہ پینا ہی پڑے گا۔ لیکن خوش قسمت وہ انسان ہے جو زندگی کے ان لمحات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے پروردگار عالم کو راضی کر لے، اور موت کو گلے لگانے سے پہلے بھرپور انداز میں موت کی تیاری کر لے، وہ انسان خوش قسمت ہے۔ اور حدیث شریف میں اس انسان کو عقل مند کہا گیا ہے، وہی عقل مند ہے جو اپنی موت کو یاد رکھتا ہے، وہ عقل مند ہے جو اپنی موت کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھتا ہے، اور اگر ایسا نہیں تو پھر اس سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں۔ آج ہمارا حال تو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یہاں پہ آ جائے اور آپ کی گلی میں ٹھہرا ہو، آپ گھر سے باہر نکلے، آپ کی اس پہ نظر پڑی، آپ نے اس سے پوچھا کہ بھائی تم کہاں سے آئے ہو، اور وہ جواب میں کہے جی میں نہیں جانتا، اچھا تو کس لیے آئے ہو، وہ کہے مجھے یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ میں کس لیے آیا ہوں، تمہیں یہ بھی معلوم نہیں کہاں سے آئے ہو، تمہیں یہ بھی معلوم نہیں کہ کس لیے آئے ہو، اچھا یہ تو بتا دو تم نے کہاں جانا ہے، وہ کہے کہ میں یہ بھی نہیں جانتا،
کہ میں نے کہاں جانا ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارا یہاں پہ کیا کام ہے, وہ کہ مجھے یہ بھی معلوم نہیں. تب کیا خیال ہے آپ اسے کیا کہیں گے؟ اسے پاگل ہی کہیں گے, یار اسے پتہ ہی نہیں کہاں سے آیا ہے, کیوں آیا ہے, کس لیے آیا ہے, اس نے کہاں جانا ہے, اس کا مطلب کیا ہے, مقصد کیا ہے, یہاں پر گلی میں کیوں کھڑا ہے. جب یہ کچھ نہیں جانتا تو پاگل ہے. اور آج ہمارا حال وہی بن چکا ہے, ہم یہ بھول چکے ہیں کہ ہم کہاں سے آئے تھے, ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں, ہمیں کس نے بھیجا ہے, کس لیے بھیجا ہے, اگلا سفر ہمارا کس طرف ہے اور کیسا ہوگا. یہ ساری چیزیں بھلا دینا تو ہم اسی پاگل ہی کی طرح تو ہیں, ہماری مثال تو وہی ہے. سب کچھ آج ہم بھول چکے ہیں. ورنہ جو انسان اللہ رب العزت کو راضی کر لیتے ہیں تو پھر ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ دنیا سے جاتے ہیں تو مسکراتے ہوئے جاتے ہیں, پھر وہ موت کو گلے لگاتے ہوئے گھبراتے نہیں ہیں بلکہ خوشی سے موت کو گلے لگا دیا کرتے ہیں. وہ ایک کہیں پر پڑھا تھا کسی کتاب میں, ایک اللہ والے تھے, بیمار تھے, چارپائی پہ لیٹے ہوئے ہیں, تو ایک چھوٹی سی بچی تھی, ان کی پوتی تھی, وہ ان کے ساتھ کھیل رہی تھی. اب وہ پوتی آوازیں دے رہی ہے, وہ جواب نہیں دیتے, وہ اپنے خیال میں مگن ہے, ان کا رابطہ کہیں اور جڑا ہوا ہے. بچی آوازیں دے رہی ہے, آخر بچی کہنے لگی دادا ابو بس میری کٹی ہے آپ کے ساتھ, میں نہیں بولوں گی, میں آپ سے ناراض ہوں, آپ مجھے جواب نہیں دیتے میری بات کا, میں ناراض ہوں. انہوں نے پھر بھی جواب نہیں دیا, بچی رونے لگ گئی. اتنے میں بچی کی دادی آ گئی, اس اللہ والے کی گھر والی, وہ آئی, اس نے بچی کو روتے دیکھا, بیٹا کیوں رو رہی ہو؟ اس نے کہا دادا ابو کو آواز دیتی ہوں, وہ جواب ہی نہیں دے رہے, میری بات کو سنتے ہی نہیں ہے. تو دادی نے کہا ان کے دادا سے, اپنے شوہر سے کہا کہ بچی کو کیوں آپ رلا رہے ہیں, وہ آپ کو آوازیں دے رہی ہے, وہ آپ کو پکار رہی ہے, بلا رہی ہے, کتنی محبت کرتی ہے, اور آپ ہمیشہ اس کو گود میں لے کر ہی تو کھانا کھایا کرتے تھے, آج اس کو جواب نہیں دے رہے. وہ جواب دیتے ہیں, ایک ہی جملہ کہتے ہیں, آنکھ کھولتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کون بچی, کس کی بچی, میں نے تو اپنا یار منانا تھا, اسے منا لیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. روح پرواز کر گئی. وہ اپنے یار کو منا لیتے ہیں دنیا میں, اللہ کو منا لیتے ہیں, راضی کر لیتے ہیں تو مسکراتے ہوئے جاتے ہیں دنیا سے. ہمارے اسی شہر کی بات ہے, ایک دکاندار تھے ہمارے اسی شہر میں, تھوڑا عرصہ ہی ہوا ان کی وفات ہوئی, تو ان کی وفات بڑی عجیب طریقے سے, بیمار تھے, چارپائی پہ پڑے ہیں, ان کی پوتی تھی وہ آ گئی اور آ کر ان کے ساتھ سرہانے چارپائی پر بیٹھ گئی. جب وہ بیٹھی نا تو انہوں نے کہا بیٹا یہاں سے اٹھو, مہمان آنے والے ہیں, مہمان آنے والے ہیں, تم اٹھو یہاں سے. اس نے کہا کون مہمان آنے والے ہیں, گھر میں تو میں بیٹھی ہوں, مجھے تو پتہ ہی نہیں. چلو وہاں سے اٹھی اور پاؤں کی طرف جا کر پھر بیٹھ گئی. ان کی پھر نظر پڑی تو کہنے لگے بیٹا میں نے پہلے بھی کہا کہ چارپائی پہ نہ بیٹھو, مہمان آنے والے ہیں. اب بچی کھڑی ہو گئی کہ دادا کیا کہہ رہے ہیں, کون مہمان, کس کے مہمان, کہاں سے آ رہے ہیں. ابھی وہ بچی یہی سوچ رہی تھی, بڑی ساری تھی, وہ ابھی سوچ رہی تھی کہ وہ لیٹے لیٹے وہ اللہ کے بندے مسکرا کر سامنے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں آؤ بھائی تمہارا انتظار تھا, آ گئے, السلام علیکم, سلام کیا, اس کے بعد کلمہ شہادت پڑھا اور روح پرواز کر گئے. وہ مہمان تھے جنہوں نے آنا تھا روح لینے کے لیے. تو ایسے لوگ ہوتے ہیں, اور ان لوگوں کے بارے میں فرمایا گیا کہ جب اللہ کے وہ بندے جنہوں نے دنیا کی زندگی میں اپنے رب کو راضی کر لیا, اپنی دنیا کی زندگی کے مقصد کو پہچان لیا, دنیا میں آنے کے اپنے مقصد کو سمجھ گئے اور اپنے رب کو راضی کر لیا, اپنی منمانیوں کو چھوڑ دیا, اپنی خواہشات کو کچل دیا, اللہ کی مرضی پر اپنی زندگی گزار دی, تو فرمایا کہ ایسے بندوں کی جب وفات ہوتی ہے, جب موت آتی ہے, تو پھر عالم یہ ہوتا ہے کہ دلہا بن کر جنت کی طرف جاتے ہیں, دلہا بن کر. ہمارے ہاں رواج ہے اور ہر جگہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب جنازہ تیار ہوتا ہے نا تو گھر کے دروازے پر لوگ جمع ہو جاتی ہیں, گلی میں دونوں طرف لوگ کھڑے ہوتے ہیں,
جنازے کا استقبال کرنے کے لیے. جب جنازہ نکلتا ہے تو گلی میں کھڑے ہوئے دونوں طرف لائنوں میں کھڑے لوگ ساتھ جنازے کے چل پڑتے ہیں، گویا کہ وہ پہلے استقبال کر رہے تھے جنازے کا. فرمایا کہ جب اللہ کا کوئی نیک بندہ جس سے پروردگار عالم راضی ہو چکے، جب اس کی وفات ہوتی ہے تو گلی میں لوگ تو کھڑے ہوتے ہیں، پروردگار عالم اپنے فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ جاؤ میرا فلاں بندہ جس نے دنیا کی زندگی میں مشقتیں اٹھائیں، تکلیفیں برداشت کی میری خاطر، میری رضا کے لیے وہ گرمی سردی برداشت کرتا رہا، مشقتیں اٹھاتا رہا، مجھے راضی کرنے کی فکر میں لگا رہا، آج اس کا جنازہ نکل رہا ہے گھر سے، اہل محلہ اہل علاقہ اس کے دروازے پر تو استقبال کریں گے. اللہ فرشتوں سے فرماتے ہیں تم بھی چلے جاؤ اس کے گھر کے دروازے سے لے کر اس کی قبر تک، راستے میں دونوں طرف کھڑے ہو کر میرے اس عاشق بندے کے جنازے کا استقبال تم کرو. تو اس کے گھر کے دروازے سے لے کر اس کی قبر تک دونوں طرف فرشتے کھڑے ہو کر استقبال کرتی ہیں اس کا. اور پھر جب اسے قبر میں لے جایا جاتا ہے اور قبر میں اسے رکھا جاتا ہے تو فرمایا کہ قبر میں فرشتے آتے ہیں. اب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا جن کی تیاری تو ہے نہیں مرنے کے بعد کیا ہوگا، ہمارے ساتھ کیا معاملہ پیش آنے والا ہے، تیاری تو ہے نہیں. لوگ پوچھتے ہیں مولوی صاحب کیا بنے گا، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے آسان سا جواب ڈھونڈ دیا کہ بھئی لمبی چوڑی باتیں چھوڑو، بھئی قبر میں عذاب ہے ہی نہیں، مزے کرو بھئی، انکار ہی کر دیا. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، جانے والے واپس نہیں آیا کرتے، لیکن جو چلے جاتے ہیں وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، پروردگار عالم کبھی کبھار مشاہدہ بھی کرا دیا کرتے ہیں. یہاں ایک بزرگ تشریف لائے تھے، یہ چند سال پہلے کی بات ہے، تو ایک نوجوان جوانی کے عالم میں فوت ہو گیا تھا ہمارے اسی قریبی علاقے میں. تو اللہ والے ان کے ہاں مہمان تھے، ناشتہ صبح کا ان کے ہاں کیا، ناشتے سے فراغت کے بعد وہ جو میزبان تھے وہ لے گئے ساتھ قبرستان، یہی سامنے جو قبرستان ہے راستے میں آتا ہے. تو ان سے کہا جی ہمارے جوان بیٹا فوت ہوا تھا کچھ عرصہ قبل، سر اس کے لیے دعائیں مغفرت کر دیں. فرمایا ٹھیک ہے. اب وہ اللہ والے آئے دعا کرنے کے لیے کھڑے ہوئے، ابھی فاتحہ پڑھنا شروع کیا تھا کہ مسکراتے ہوئے پیچھے دیکھا پچھلی قبر کو اور کہنے لگے یار یہ قبر کس کی ہے. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا پیچھے سے وہ مجھے بلا رہا ہے، فاتحہ تو اس کا پڑھ رہے ہیں، وہ بلا رہا ہے اور فرمانے لگے بڑا خوبصورت نوجوان ہے، بڑا خوبصورت نوجوان ہے اور وہ قرآن کی آیت پڑھ رہا ہے، وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. اب اس کو میں جانتا تھا، وہ میرا شاگرد تھا، بالکل نوجوان، چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی، عثمان اس کا نام تھا، حافظ قرآن بھی تھا، شہید ہوا تھا، اس کی قبر تھی. تو ان کے بارے میں کہہ رہے تھے. تو یہ مشاہدات بھی کبھی کبھار اللہ تبارک و تعالیٰ کرا دیا کرتے ہیں تاکہ انکار کرنے والوں کے منہ پر تھپڑ لگتے رہیں تھوڑے بہت. تو قبر میں جب رکھا جاتا ہے اللہ کے نیک بندے کو تو وہاں پر سوال و جواب کے لیے منکر و نکیر تو آتے ہیں، وہ تو ہر کسی کے پاس آئیں گے، سوال کریں گے بتاؤ تمہارا رب کون، اور جس نے ساری زندگی رب کا سجدہ نہ کیا، اپنے رب کو نہیں پہچانا، جس نے رب کی کوئی بات نہیں مانی، رب کا حکم نہیں مانا، تو وہاں پر جواب کیسے دے سکے گا؟ وہاں پر تو جواب وہی دے سکے گا درست جس نے دنیا کی زندگی میں اپنے رب کو راضی کیا ہوگا، اپنے رب کو پہچانا ہوگا، اپنے رب سے اس نے حیا کی ہوگی، اپنے رب سے وہ شرمایا ہوگا. آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب غلطی کی جاتی ہے، جب کوئی گناہ کیا جاتا ہے تو انسان گناہ کرنے سے پہلے ہر دروازہ بند کرتا ہے، ہر کھڑکی بند کرتا ہے، ہر روشن دان ہر سوراخ کو بند کرتا ہے، اس کی فکر ہوتی ہے کہ کوئی مجھ کو دیکھ نہ لے، غلطی کرتے ہوئے کسی کی نظر نہ پڑے اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے، میرے باپ کو پتہ نہ چلے، میرے بھائی کو پتہ نہ چلے، میرے دوستوں کو پتہ نہ چلے. اپنے گناہ کو سب سے چھپاتا ہے، لیکن وہ یہ بھول جاتا ہے کہ میں نے سارے دروازے تو بند کر دیے، ساری کھڑکیاں میں نے بند کر دی، اس کھڑکی کو بند کون کرے گا جہاں سے میرا رب دیکھ رہا ہے، اسے کون بند کرے گا؟ تو اس سے معلوم ہوا کہ آج گناہ کرتے ہوئے ہم دوستوں سے شرماتے ہیں، والدین سے شرماتے ہیں، شاگردوں سے شرماتے ہیں،
دوسرے لوگوں سے شرماتی ہیں لیکن رب سے نہیں شرماتے، رب سے حیا نہیں کرتے، وہ تو ہر لمحے دیکھ رہے ہیں ہمیں۔ تو دنیا میں جو اپنے رب سے شرمایا ہوگا جب قبر میں پہنچے گا تو وہی صحیح جواب دے سکے گا کہ اللہ میرا رب ہے، ربی اللہ۔ تو بہر طور وہاں پر تین سوال کیے جائیں گے، تیرا رب کون، تیرے نبی کون، تیرا دین کیا؟ تو فرمایا کہ اللہ کا وہ نیک بندہ جس نے دنیا کی زندگی میں اپنے رب کو راضی کر لیا، جب وہ قبر میں پہنچتا ہے اور سوال کرنے کے لیے منکر و نکیر اس کے پاس آتے ہیں اور اس سے سوال کرنے لگتے ہیں، تو پروردگار عالم کی طرف سے کہا جاتا ہے، اے میرے فرشتوں ہٹ جاؤ، میرا بندہ تھکا ہوا آیا ہے، اس کو آرام کرنے دو۔ کتنا عجیب جملہ ہے۔ دنیا میں دیکھ لیں، اگر آپ سفر کر کے آئے ہیں، آپ لاہور سے آئے، کراچی سے آئے، آپ نے سفر کیا ہے اور آپ گھر آئے ہیں اور آ کر آپ کو آرام کی ضرورت ہے اور آپ گھر والوں سے کہتے ہیں کہ میں تھوڑی دیر سونا چاہتا ہوں، آرام کرنا چاہتا ہوں، ساری رات میری سفر میں گزری ہے، مجھے کچھ دیر آرام چاہیے، اور آپ سونے لگتے ہیں، آپ کی آنکھ لگنے لگتی ہے، اتنے میں بچے اگر شور کرنے لگیں تو ان کو والدہ کہتی ہے یا بڑی بہن آپ کی کہہ دے یا آپ کی گھر والی کہہ دے کہ شور نہ کرو، ابو تمہارے سو رہے ہیں، یا شور نہ کرنا، بھیا تمہارے آرام کر رہے ہیں۔ جب وہ ایسا کہے گی تو ہمارے دل میں کتنی قدر و منزلت آئے گی، اس کی کتنی محبت پیدا ہوگی، دیکھو میری بیوی کو میرا کتنا خیال ہے، یا میری بہن کو میرا کتنا خیال ہے، بچوں کو خاموش کرا رہی ہے میری آرام کی خاطر۔ یہ تو دنیا کی باتیں ہیں، اور جس بندے کے لیے رب تعالی خود فرما دیں کہ میرا بندہ تھکا ہوا آیا ہے، اس کو آرام کرنے دو، تو اب بتائیے کہ اس بندے کی خوشی کا کیا ٹھکانہ ہوگا، اس بندے کی خوشی کا کیا عالم ہوگا، کتنی خوشی اس کو حاصل ہوگی۔ اور پھر اس کو کہا جاتا ہے، نم کا نومت العروس، ایسے سو جا جیسے دلہن سویا کرتی ہے، دلہن کی طرح سکون کی نیند سو جا، بے فکر ہو کر سو جا۔ تو دنیا میں جس نے اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھ لیا، اپنی آمد کے مقصد کو سمجھ لیا اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزار دی، جس نے اپنے اللہ کو راضی کر لیا، تو اس کے لیے آگے پھر خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، اور اگر ایسا نہ کیا تو پھر آگے نقصانات ہی نقصانات ہیں، ورنہ بچ کر تو کوئی نہیں جا سکتا۔ اینما کنتم یدرککم الموت، جہاں بھی تم ہوگے موت آ کر رہے گی، پہنچ جائے گی موت۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگر کہ تم قلعوں کے اندر، مضبوط قلعوں کے اندر بند ہو جاؤ، موت وہاں بھی پہنچ جائے گی، اس سے کوئی چھٹکارا نہیں، کوئی نہیں بچ سکتا اس سے۔ آج دنیا میں بڑے اختلافات ہیں، ہر بات میں اختلاف، ہر چیز میں اختلاف، ہر تحقیق میں اختلاف، ہر ریسرچ سینٹر کے اندر اختلاف، ڈاکٹروں میں اختلاف، انجینئرز میں اختلاف، اساتذہ میں اختلاف، چھوٹی بات سے لے کر بڑی بات تک ہر چیز میں اختلاف ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ ایک مکان کا کمرہ بنا رہے ہیں تو اس میں بھی اختلاف ہو جائے گا، آپ کہیں گے اس طرح ہونا چاہیے، گھر والی کہے گی نہیں اس طرح ہونا چاہیے، کچن اس طرف نہیں اس طرف ہونا چاہیے، اختلاف ہوگا، ہر بات میں اختلاف۔ لیکن چند باتیں ایسی ہیں جس پر پوری دنیا کے انسان متفق نظر آتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے، چار باتیں ایسی ہیں جن پر سارے کے سارے متفق ہیں، چاہے وہ کوئی امریکہ کا رہنے والا ہو، چاہے افریقہ کا، وہ ہندوستان کا باشندہ ہو یا پاکستان کا، وہ سعودیہ کا رہنے والا ہو یا کسی دوسری عرب کنٹری کا رہنے والا، جہاں بھی جو انسان رہتا ہے، چھوٹے سے لے کر بڑے تک، بادشاہ سے لے کر فقیر تک، ان چار باتوں میں سارے کے سارے متفق نظر آئیں گے۔ اور وہ چار باتیں کیا؟ پہلی بات یہ کہ ہمیں ایسی جوانی مل جائے کہ اس کے بعد بڑھاپا نہ آئے، اس پر سارے متفق ہیں اور زور لگاتی ہیں، لگے رہتی ہیں، محنت کرتی ہیں، غذائیں کھاتی ہیں، ہر قسم کی چیزیں استعمال کرتی ہیں کہ جوانی کو برقرار رکھا جائے، جوانی کو قائم رکھا جائے، مشورے بھی کیے جاتے ہیں، دوائیں بھی استعمال ہوتی ہیں، غذائیں بھی استعمال ہوتی ہیں، ایکسرسائزز بھی ہوتی ہیں، ہر قسم کی ورزشیں کرتی ہیں تاکہ ہماری صحت، ہماری جوانی باقی رہے، بڑھاپا نہ آئے ہم پر جلدی، سارے اس پر متفق ہیں۔ انگریز بھی یہی چاہتا ہے، مسلمان بھی یہ چاہتا ہے، بادشاہ بھی چاہتا ہے، فقیر بھی چاہتا ہے۔ دوسری چیز، سارے اس بات پر متفق ہیں
کہ بیماری ہمارے پاس نہ آئے، ہم ہمیشہ صحت مند رہیں، صحت رہے بیماری نہ ہو، اس پر سارے متفق ہیں. ہر بندے کی جو دعا یہ ہوتی ہے، چاہے مسلم ہے چاہے غیر مسلم، چاہے چھوٹا چاہے بڑا، چاہے مرد چاہے عورت، چاہے گورا چاہے کالا، جس رنگ کا، جس نسل کا، جس علاقے کا، جس خطے کا، سارے اس بات میں متفق کہ ہم صحت مند رہیں، ہمیشہ بیماری نہ آئے. اس کے لیے انہوں نے، انسانوں نے ہسپتال بنائے، میڈیکل سینٹر بنائے، ریسرچ سینٹر بنائے، انہوں نے تحقیقاتی ادارے قائم کیے، وزارتیں قائم کیں، اور کتنے انہوں نے قائم کیے ہیں ادارے اور قائم ہو رہے ہیں، کتنی تحقیقات ہو چکی ہیں، کتنی مزید ہو رہی ہیں، اس پر زور لگایا جا رہا ہے کہ صحت رہے. اور تیسری چیز کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے، جو نعمتیں ہمیں دنیا کی ملی ہوئی ہیں، یہ نعمتیں ہمیشہ ہمارے پاس رہیں، ہم سے کہیں جائیں نہیں. کرسی ملی ہے، اقتدار ملا ہے، بادشاہت ملی ہے، بنگلہ ملا ہے، کوٹھی ملی ہے، گاڑی ملی ہے، سواری ملی ہے، جو کچھ مجھے نعمتیں میسر ہیں، یہ نعمتیں میرے پاس ہمیشہ رہیں، مزید اضافہ تو ہو لیکن اس میں کمی نہ آئے. یعنی تمنگری کے بعد فقر نہ آئے، بادشاہت کے بعد فقیری نہ آئے. اور چوتھی چیز جس پر ساری دنیا متفق ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ زندہ رہیں، موت نہ آئے. اس کے لیے بڑی کوششیں ہوتی ہیں، بڑی محنت کی جاتی ہے کہ موت نہ آئے، بس ہمیشہ زندہ رہیں. ان چار چیزوں پر، چار باتوں پر پوری دنیا کے انسان متفق تھے اور متفق ہیں. لیکن آپ بتائیں کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ صحت ہو، بیماری نہ ہو، جوانی رہے، بڑھاپا نہ آئے، زندہ رہے، موت نہ آئے، مال رہے، زوال نہ ہو؟ لیکن ہو سکتا ہے، چونکہ یہ متفقہ، ایک سب کا ایک متفقہ مطالبہ ہے، سب کا ایک متفقہ فیصلہ ہے، اور ان چار باتوں پر، چار چیزوں پر سارے کے سارے متفق نظر آتے ہیں. پروردگار عالم فرماتے ہیں، میرے بندے پریشان کیوں ہوتے ہو، میرے بندے کیوں پریشان ہوتے ہو، تمہارا مطالبہ تسلیم کر لیا گیا، تمہاری اس خواہش کو پورا کر دیا جائے گا، تمہاری اس تمنا کو پورا کیا جا سکتا ہے، اور چند روزہ زندگی میری مرضی کے مطابق تم گزار لو. یہ زندگی دنیا کی جو میں نے تمہیں دی ہے، عارضی طور پر زندگی، اس میں مجھے راضی کر لو، اپنی مرضیات کو چھوڑ دو، اپنی خواہشات کے پیچھے نہ چلو، شیطان کی پیروی نہ کرو، میری نافرمانی نہ کرو، میری اطاعت کر لو، مجھے راضی کر لو، میں تمہیں ایسی زندگی دوں گا جس کے بعد کبھی موت نہیں آئے گی، میں تمہیں ایسی نعمتیں دوں گا جو بڑھتی تو رہیں گی، کبھی اس میں کمی نہیں آئے گی، اور میں تمہیں وہاں پر ایسی جوانی دوں گا جس کے بعد بڑھاپا نہیں آئے گا، ایسی صحت دوں گا جس کے بعد بیماری نہیں آئے گی. یہ چاروں چیزیں پوری ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے تھوڑی سی محنت اس دنیا کی زندگی میں کرنی پڑے گی. ویسے بھی دنیا میں ہم اپنے آپ کو تھکا دیتے ہیں نا، دنیا کے کاموں میں، دوست کی شادی ہے، کسی رشتہ دار کی شادی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جوان جاگ رہے ہوتے ہیں، تھکے ہوئے ہوتے ہیں، کہاں گئے تھے بھائی، بڑے تھکے ہوئے لگ رہے ہو، میں رات نہیں سو سکا، کیوں نہیں سوئے، رات جاگتے رہے، فلاں دوست کی شادی تھی. جب دوستوں کی شادی کے لیے، دوستوں کو خوش کرنے کے لیے ہم جاگ سکتے ہیں، رشتہ داروں اور دوستوں کو خوش کرنے کے لیے اپنے آپ کو تھکا سکتے ہیں، تو کیا پروردگار عالم کے لیے تھوڑا سا اپنے آپ کو نہیں تھکا سکتے؟ جب دوستوں کے لیے تھوڑا سا ہم جاگ سکتے ہیں، تو کیا اللہ کی رضا کے لیے تھوڑا سا ہم نہیں جاگ سکتے؟ تو جب بندہ یہی سوچ کر اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے تھوڑی سی محنت کرتا ہے، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے تھوڑا سا وہ جاگ لیتا ہے، تو پھر قبر میں اس کو آرام ملے گا. انسان چاہتا ہے نا کہ دنیا میں مجھے عیش مل جائے، کبھی نہیں ملے گی. ہر آدمی محنت میں لگا ہوا ہے کہ مجھے عیش حاصل ہو جائے، میں یہاں پر عیش کر لوں، نہیں ملے گی. اور کیوں نہیں ملے گی؟ اس لیے کہ دنیا عیش کی جگہ ہے ہی نہیں. جب یہ جگہ عیش کی نہیں ہے تو عیش کہاں ملے گا؟ دنیا تو ہے کام کی، یہاں پر کام کرنا ہے، اللہ نے کام کرنے کے لیے بھیجا ہے، یہاں پر محنت کرو، مشقت کرو، کمانا ہے تم نے. یہ زندگی تمہارے پاس پونجی ہے، تمہارا سرمایہ ہے، اس کے ذریعے سے نیکیاں کماؤ، زیادہ سے زیادہ جمع کرو اپنے پاس. اور ساتھ یہ بھی عرض کروں کہ نیکیاں کمانا آسان ہے، اللہ رب العزت نے نیکیاں سستی کر دی ہیں،
بہت زیادہ سستی ہیں. گناہ کیا جاتا ہے نا, گناہ ہوا تو ایک گناہ ہوا ایک لکھا جاتا ہے, اور نیکیاں ایک نیکی کر لی 10 لکھ لی گئی. یہ 10 تو کم سے کم ہے, جتنا اخلاص بڑھتا جائے گا وزن بڑھتا جائے گا. اور پھر احادیث مبارکہ میں جو مختلف مواقع پر آپ نے ارشاد فرمایا, وہ اتنی نیکیاں کہ سیکنڈوں کے اندر, چند سیکنڈ کے اندر, لمحوں کے اندر اتنی نیکیاں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں نوازنا چاہتی ہیں, پروردگار عالم دینا چاہتی ہیں ہمیں کہ کسی طریقے سے میرے بندے جہنم سے بچ جائیں. بندوں سے بڑا پیار ہے اللہ کو, اللہ کو یہ بندے بہت پیارے ہیں. ہم نے بھلا دیا رب کو, رب نے ہمیں کبھی نہیں بھلایا, اس نے کبھی بھوکا نہیں سلایا, اس نے کبھی پیاسا نہیں سلایا, لیکن ہم کھاتے ہوئے اسے بھول جاتے ہیں, ہم پیتے ہوئے بھی اسے بھول جاتے ہیں, کھانے کے بعد بھی اسے بھول جاتے ہیں, پینے کے بعد بھی اسے بھول جاتے ہیں. بندوں سے بڑا پیار ہے. علماء نے لکھا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد جب کشتی سے اترے تو زمین پہ قدم رکھا, پروردگار عالم نے فرمایا کہ اے نوح مٹی ابھی گیلی ہے, کچھ برتن تو بنا دو, مٹی کے برتن بنا لو. یوں سمجھیں آسان, آج کل کے ماحول کے مطابق ایک واٹر سیٹ بنا لو مٹی سے, ایک ٹی سیٹ بنا لو, چند پیالے بنا لو, ایک جگ بنا لو, چند گلاس بنا لو مٹی سے. اللہ کا حکم تھا, نوح علیہ السلام نے مٹی کا گارا بنایا اور اس سے برتن بنائے, پیالے بنائے, گلاس بنائے, جو بھی تھا. جب برتن بن گئے اس کے بعد دھوپ پہ رکھا تھا کہ خشک ہو جائیں. اب یہ محنت کا کام ہے, ہاتھ سے بنانا محنت کا کام ہے. تو وہ بن گئے, اس کے بعد خشک ہوئی, جب مکمل خشک ہو گئے نا, تیار ہو گئے, تب جو چیز انسان اپنی محنت سے بناتا ہے اس چیز سے انسان کو بڑا پیار ہوتا ہے, بار بار دیکھتا ہے خراب نہ ہو جائے, ضائع نہ ہو جائے, محنت لگی ہے نا اس پر, تو محبت سی ہو جاتی ہے اس چیز سے, کوئی بھی چیز ہو. تو حضرت نوح علیہ السلام نے بڑی محنت سے برتن بنائے تھے, اب بڑی محبت سے روز دیکھتے ہیں ان کو. جب وہ تیار ہو گئے, خشک ہو گئے, کام مکمل ہو گیا, رب کی طرف سے حکم آیا, نوح توڑ دے ان برتنوں کو, توڑ دو ان کو. اب نوح علیہ السلام نے حکم کی تعمیل تو کرنی تھی, اٹھے, دل نہ چاہتے ہوئے بھی برتنوں کو توڑ دیا. دل نہیں چاہتا تھا لیکن حکم تھا, تعمیل کرنی تھی, توڑ دیا. جب توڑ دیے برتن تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی, میرے پیغمبر اے نوح, نوح ان کا لقب ہے, نام کیا ہے ان کا, عبد الغفار نام ہے ان کا. تو فرمایا میرے نوح جب برتن توڑ رہے تھے, یہ بتاؤ کچھ تکلیف بھی ہوئی آپ کو؟ حضرت نوح علیہ السلام نے عرض کیا پروردگار بڑی محنت سے میں نے بنائے تھے, گو کہ حکم آپ کا تھا لیکن بنائے بڑی محبت سے تھے, بڑی محنت سے تھے, اور پھر رکھا تھا خشک ہو جائیں گے, اور جب خشک ہوئے مکمل تیار ہو گئے, آپ کا حکم آ گیا توڑ دے, تو میں نے توڑ تو دیے اللہ لیکن دل بڑا دکھا, توڑ تو دیے لیکن دل بڑا دکھا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی ہے, میرے پیغمبر جو مٹی کے برتن تو نے اپنے ہاتھوں سے بنائے تھے ان کو توڑتے ہوئے تمہیں تکلیف ہوئی, ذرا سوچ لو نا کہ اس انسان کو بھی تو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے, خلق تو بیدی, انسانوں کو میں نے اپنے دست قدرت سے پیدا کیا. اور اے نوح جب تو نے ہاتھ اٹھائے تھے, لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, کہ اے اللہ ان کافروں میں سے ایک کو بھی زندہ نہ چھوڑ, جب سب کے خاتمے کے لیے تو نے ہاتھ اٹھائے تھے تو اب بتاؤ میں نے بھی تو اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا اسے. تو مطلب کیا کہ اللہ کو اپنے بندوں سے بڑا پیار ہے, رب تعالیٰ بخشنا چاہتے ہیں, نوازنا چاہتے ہیں, انعامات دینا چاہتے ہیں. اور دینے کا انداز دیکھیے, ایک روایت میں آتا ہے کہ چند کلمات ہیں, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. یہ چند کلمات ہیں. اب لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, یہ تو سب کو آتا ہے. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, یہ بھی سب کو آتا ہے. بیچ میں دو لفظ لگانے ہیں, احدا صمدا, یہ لفظ بیچ میں لگانے ہیں نئے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. فرمایا کہ ایک بار جس نے پڑھ لیا
اس کے اعمال نامے میں 20 لاکھ نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں. اب جس نے 5 مرتبہ پڑھ لیا تو 1 کروڑ کما لیا کہ نہیں؟ اب روپے کی بات ہوتی تو آسانی سمجھ جاتے بھائی فلاں کام کر لو آپ کو 20 لاکھ روپے ملیں گے. میرے خیال میں خوشی سے مر جاتا کوئی. وہ جس طرح ایک آدمی تھا نا جی, تو اس کا انعامی بانڈ نکلا. یہ بانڈ نکلتے ہیں, 1 کروڑ کا اس کا بانڈ انعام نکل آیا. جب اس کا نکلا اس کے بیٹے کو پتا چلا, بیٹا پریشان ہو گیا کہ میرے ابو کا 1 کروڑ کا بانڈ نکل آیا, ابو میرے دل کے مریض ہیں, اگر ان کو بتا دیا نا کہ بھائی 1 کروڑ کا بانڈ نکل آیا وہ تو خوشی سے مر جائے گا فوراً. میں کروڑ کو کیا کروں گا, باپ نہیں رہے گا, اب کیا کروں, پریشان ہے. خیال آیا کسی ماہر نفسیات کے پاس چلا جاتا ہوں اور اس سے جا کر بات کرتا ہوں کہ وہ اچھے طریقے سے بہتر طریقے سے میرے ابو کو بتا بھی دیں اور اس طریقے سے بتائیں کہ ان کو خوشی برداشت بھی ہو جائے. چنانچہ ماہر نفسیات کے پاس گیا, اس ساری بات بتائی, اس نے کہا ٹھیک ہے باپ کو لے آؤ. یہ لے گیا, باتیں کرتے کرتے ماہر نفسیات نے کہا کہ جناب آپ نے کبھی کوئی بانڈ بھی لیا؟ اس نے کہا جی بالکل لیا ہے, پڑے ہیں میرے پاس بانڈ. اچھا کبھی کوئی انعام نکلا ہے؟ اس نے کہا نہیں ابھی تک تو کوئی نہیں نکلا. اس نے کہا اگر نکل آیا تو پھر اس نے کہا تمہیں خوشی ہوگی مجھے انعام نکلا ہے, میں تو انتظار میں ہوں. اس نے کہا اچھا یہ بتاؤ اگر 1 لاکھ کا انعام نکلا ہے تو پھر؟ اس نے کہا 1 لاکھ کا انعام اگر نکل آیا نا تو 5,000 میں آپ کو دے دوں گا. اس نے کہا ٹھیک ہے. اس نے کہا اگر 5 لاکھ کا نکل آیا تو پھر؟ اس نے کہا پھر آپ کو 10,000 دوں گا. اس طرح کرتے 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 وہ لے گیا اسے 1 کروڑ تک. اس نے کہا اگر 1 کروڑ کا انعام نکل آیا تو پھر؟ اس نے کہا اگر 1 کروڑ کا انعام نکلتا ہے ماہر نفسیات صاحب تو آدھے تیرے ہوں گے. جب اس نے کہا نا کہ آدھے تیرے, ماہر نفسیات کی روح پرواز کر گئی. وہ تو نکل چکا تھا نا, اس نے کہا آدھے آ رہے ہیں, 50 لاکھ میری طرف. وہ تو نہیں مرا, وہ خود چلا گیا. تو ہم پیسوں کو بہت زیادہ جانتے ہیں. تو یہ سمجھیں کہ آپ نے کلمات پڑھے, آپ کے اعمال نامے میں 20 لاکھ روپے لکھ دیے گئے کہ آپ کو 20 لاکھ روپے ملیں گے. اب آسانی سمجھ آئے گی آپ کو, یہ نیکیاں جو ہیں یہ آخرت کی کرنسی ہیں, وہاں پر روپے نہیں چلیں گے, وہاں پر نوٹ کلدار ریال ڈالر پاؤنڈ یہ وہاں پہ نہیں چلیں گے, وہاں پر یہ نیکیاں چلیں گی. تو چند جملے ہیں, چند سیکنڈ میں آپ نے ادا کیے, 20 لاکھ نیکیاں مل گئیں آپ کو. تو اللہ تبارک و تعالی نوازنا چاہتے ہیں, دینا چاہتے ہیں, بندوں کو عطا کرنا چاہتے ہیں. اس طرح قرآن حکیم کے ایک حرف پر نیکیاں, ایک حرف پر, یقین تو ہے نا جی, ایک حرف پہ نیکی ملتی ہے نا. اور پھر ایک نیکی, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جس نے ایک نیکی کر لی تو اعمال نامہ میں اس کے 1 نہیں 10 لکھی جاتی ہیں. جی بھی آپ سارے جانتے ہیں. اب ایک حرف پر نیکی, ایک نیکی برابر ہے 10 کے, تو پھر آپ نے کسی کو نیکی کی تلقین کر دی, کسی کو کوئی بات بتا دی نیکی کی, اب جب وہ عمل کرے گا تو وہ ثواب بھی آپ کو ملے گا نا, یہ بھی تو یقین ہے, وہ بھی آپ کو ثواب ملے گا. پھر آپ کسی اور کو بتائیں گے, آپ کے ذریعے سے کوئی اور راہ راست پہ آئے گا, تو پہلا جو بتانے والا ہے ثواب اس کے کھاتے میں بھی جا رہا ہوگا. انہی ثواب کی اس ترتیب کو دیکھ کر تو چائنا نے اپنی اسکیمیں بنائی ہیں, آپ کو پھر بھی سمجھ نہیں آئی. انہوں نے ہمارے ان ثواب کی چیزوں کو دیکھ کر, ہماری عبادت کے طریقے تھے, انہوں نے دین کو پڑھا, دین کو پڑھنے کے بعد دنیا کی طرف لگا دیا. اسکیمیں بنائی ہیں کہ پہلے آپ یہ چیز خریدیں گے, آپ ممبر بنائیں گے, آپ نے 2 ممبر بنائے تو آپ کو اتنی کمیشن ملے گی, آپ نے 10 بنائے آپ کو اتنی ملے گی, وہ پھر آگے اتنے بنائے گا پھر اس کے آپ کو ملیں گے. یہ سارا وہی طریقہ کار ہے. تو نیکیاں اس طریقے سے ملے گی. اب جب میں ایک حرف قرآن کریم کا پڑھتا ہوں مجھے نیکی ملتی ہے, اور میں جب 10 کو پڑھاتا ہوں اور 10 میرے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو 10 کی نیکیاں مجھے نہیں ملیں گی. میں ایک بات یہاں پر بتا رہا ہوں مثال کے طور پہ, چند کلمات آپ کو بتائے, یہ سمجھانے کے لیے عرض کیا آپ کے سامنے. یہ چند کلمات اگر آپ نے پڑھ لیے, اب کسی نے ابھی دل میں پڑھ لیا ہوگا میرے ساتھ ساتھ, تو 20 لاکھ وہ کما چکا ہے. اگر 20 لاکھ اس نے کمائی ہے تو مجھے بھی ملے گی. وہ گھر جا کر بتائے گا تو گھر والے پڑھیں گے, وہ ثواب ان کو بھی ملے گا اور مجھے بھی ملے گا. پھر یہ سلسلہ ان کی اولاد میں چلے گا تو مجھے ملے گا, ایسا ہوگا نا جی. تو آپ ان چیزوں کو دیکھ کر سامنے رکھیں کہ میرے استاد محترم,
حضرت مولانا قاری محمد نواز صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس ممبر پر بیٹھ کر جو مریالی میں خدمت دین کی ہے اور آج تک وہ ان کے گھرانوں کے اندر جو بات دین کی چل رہی ہے اور ان کی باتوں سے ہی متاثر ہو کر جن لوگوں نے دین کا راستہ اختیار کیا اور پھر ان کے بچے عالم بنے حافظ بنے تو ثواب کس طرف جا رہا ہے ہم نے کبھی نہیں سوچا۔ یہ ایک جاریہ ہے، صدقہ جاریہ اسی کا نام ہے۔ آج وہ دنیا میں نہیں ہے لیکن یہ سلسلہ سارا چلا جا رہا ہے اور آج ہم جس محفل میں بیٹھے ہیں تو یہ بھی اسی سے نسبت رکھتی ہے، ان کی نسبت سے ہی بیٹھے ہیں، ان کے نام کی نسبت سے آج جمع ہوئے ہیں اور ان کے نام کی نسبت سے ہی آج تذکرے ہم کر رہے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی بات سنائی جا رہی ہے۔ یہ ممبر، یہ محراب، یہ مسجد، اس کے بانی بھی اور تعمیر کرنے والے بھی وہی تھے، تو یہ سارا سلسلہ اسی کی طرف جا رہا ہے۔ اور ہماری دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمارے استاد محترم کے درجات کو مزید بلند فرمائے اور انہوں نے جو اپنے پیچھے جو اولاد چھوڑی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے صدقہ جاریہ تو بنائے ہی بلکہ بنی ہوئی ہے، بلکہ جو بھی نیکی کے کام انہوں نے لوگوں کو بتائے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بتائے ہوئی باتوں کو قیامت تک اس زمین پر باقی رکھے تاکہ یہ سلسلہ ثواب کا ان کا چلتا رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے نام کو بھی باقی رکھیں اور ان کے کام کو بھی باقی رکھیں۔ تو اسی نسبت سے چند گزارشات تھیں آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ ہم نے کہا سنا اسے قبول فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اور موت سے پہلے پہلے ہمیں موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔